बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाइला मीर हूँ। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नौजवानों की तरफ से मिशन नूर के नाम से आज 20 सितंबर रात 9 बजे जो ऐलान किया गया था कि पाकिस्तान की करोड़ों अवाम छतों पर चढ़ेंगे और अजान देंगे, और ये बगैर लीडरशिप के किया गया था। लीडरशिप के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नौजवानों को एतमाद नहीं है, इसीलिए उन्होंने इब्तिदाई इनकलाब मिशन नूर के नाम से इस मिशन का आगाज किया। और ये सोशल मीडिया पे तकरीबन पिछले 1.5 हफ्ते से इब्तिदाई इनकलाब मिशन नूर टॉप ट्रेंड कर रहा है। और पाकिस्तान के जो ताकतवर हैं, पाकिस्तान के जो जालिम हुक्मरान हैं, उनके ईमानों में इस मिशन ने इस वक्त जलजिला बर्पा कर दिया है, उनकी नींदें हराम कर दी हैं। आज कुछ ही घंटे कबल इस मिशन नूर को लेकर प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि जी ये कादियानी जो है, उनकी कोई खलीफा जो है इस दिन 20 सितंबर को पैदा हो गए थे, कादियानियों के साथ जोड़ा जा रहा है। मुख्तलिफ तरह की बातें की जा रही हैं इस हवाले से। आज करना क्या था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हामी हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं, उन्होंने अपनी छतों के ऊपर चढ़ना था। रात 9 बजे अजान देनी थी, अल्लाह ताला की वदानियत का इकरार करना था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह ताला के आखिरी नबी होने की गवाही देनी थी। और फिर अल्लाह के आगे उन्होंने अपना मुकदमा रखना था कि अल्लाह ताला, ये जो हुक्मरान हैं, इन्होंने हमारी जिंदगी मुश्किल कर दी है, हमारा जीना हराम कर दिया है, क्योंकि हम तो बेबस हैं, तू तो हर चीज के ऊपर कादिर है, इनसे हिसाब ले। ये टोटल बात थी। लेकिन हमने ये सुना था, बचपन से ही हम पढ़ते भी आए थे कि शैतान अजान से भागता है, खौफजदा होता है। जब अजान होती है तो वो चीखता है, उसकी चीखें निकलती हैं, वो जलता है। मगर हैरानी हो रही है कि एक ऐसे मुल्क के अंदर जहां पर अक्सरियती जो आबादी है वो मुस्लिम है, हम मुसलमान लोग हैं, अब अजान सिर्फ नमाज पढ़ने के लिए तो नहीं दी जाती, घरों के अंदर भी लोग अजान देते हैं। जब आफतें आती हैं, मुसीबतें आती हैं, आंधी तूफान बारिशें, मुख्तलिफ हवाले इस हवाले से हैं कि अजान दी जाती है। जब दुनिया में कोई आता है, कोई मुसलमान बच्चा बच्ची, उसके कान में अजान दी जाती है। तारीक अंधेरा जब हो जाता है, उस अंधेरे को खत्म करने के लिए अजान दी जाती है। इसी तरह से अगर कोई रास्ता भूल जाता है कोई शख्स और उसे रास्ता कोई नहीं दिखाता तो भी वो अजान देता है। कोई बच्चा अगर नाफरमान होता है उसके लिए भी, क्योंकि हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं और फिक़ह हनफिया से हैं, तो मुख्तलिफ फुक़हा ने ये लिखा है। और आज नूरुल हक कादरी साहब, जो कि सेनेटर भी हैं और फोकल पर्सन भी हैं खान साहब के, उन्होंने फिर ये जो इसके ऊपर डिस्कशन चल रही थी तो नाम ही तब्दील कर दिया कि भाई अगर आपको तकलीफ है मिशन नूर से तो मिशन नूर को हम तब्दील कर देते हैं, हम हुक्म अजान रख देते हैं, लेकिन अजान तो होगी। और अजान सिर्फ 20 सितंबर को नहीं होगी, 20 सितंबर से लेकर 24 सितंबर को हर रोज होगी। रबीउल अव्वल के ये मुबारक दिन है। उन्होंने कहा है कि अजान तो वही होगी, ये नहीं होता कि आप इसके खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू कर दें, अजान से आप डरना शुरू कर दें और लोग जो है वो अजान ना दें। अच्छा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी जो मुख्तलिफ रहनुमा हैं, अब उन्होंने भी ट्वीट्स किए हैं। डॉक्टर आरिफ अलवी साहब, अली मोहम्मद खान साहब, इसी तरह से खालिद खुर्शीद और कुछ और लोग भी हैं, बैरिस्टर गौर साहब भी। लेकिन नूरुल हक कादरी साहब का ये जो स्टेटमेंट है, इसके बाद से वो लोग दोबारा से सामने आए हैं और वो कह रहे हैं कि भाई ये जो अजान है ये तो होनी है, लेकिन जो इख्तिलाफ था 20 सितंबर के वाले से। अच्छा, 20 सितंबर के वाले से आपका इख्तिलाफ है कि भाई कादियानियों से आप इसको जाके जोड़ें, तो अब ये जो मैं आपको बताऊं कि 6 सितंबर जब हम योम दिफा मनाते हैं तो 6 सितंबर को कादियानियों का दूसरा खलीफा भी पैदा हुआ था। तो फिर क्या 6 सितंबर को योम दिफा मनाना कादियानियों के दूसरे खलीफा को सलामी देना समझा जाएगा?
یہ سب بکواس اور فضول قسم کی جو ہے نا یہ باتیں. ایک تو ہم لوگوں کو مذہب سے دور رکھا جاتا ہے. ہمارے جو مولوی ہیں بدقسمتی سے سب سے پہلے وہ جا کے ظالم کے ساتھ منافق کے ساتھ مل جاتے ہیں. تو پھر کیا حال ہوگا اس ملک کے اندر. اسی طرح کی باتیں ہونی ہیں, اسی طرح کی چیزیں ہونی ہیں. لیکن آپ دیکھیں کہ ایک طرف مشن نور ہے, اذان دینا, یہ تو سب سے بڑی دلیل اور جواب ہے کہ جب مؤذن اذان میں گواہی دے گا کہ اشہد ان محمد رسول اللہ, تو قادیانیت کی موت یہی ہے اور ان کے جھوٹے عقائد کا رد بھی ہے. جو لوگ اس مشن کے خلاف مختلف باتیں کریں دراصل اس سچی گواہی کے دشمن ہیں وہ لوگ. اب نور الحق قادری صاحب کی طرف سے جو سٹیٹمنٹ آیا جی, انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں کی جماعت ہے اور ہمارے قائد عمران خان مدینہ منورہ کی گلیوں میں جوتوں کے بغیر چلنے والے عاشق رسول ہیں. پاکستان کے حقیقی آزادی, ناگہانی آفات کے زالے اور ظلم و جبر کے نظام سے نجات کے لیے اذان دیں اور بار بار دیں, اذان دیں اور بار بار دیں. 20 ستمبر سے 24 ستمبر ربیع الاول کے مبارک مہینے کے اختتام تک ہر روز تواتر کے ساتھ بعد نماز عشاء اذان دیں اور اذان سے پہلے اور بعد میں شوق و ذوق کے ساتھ رسول خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود السلام پڑھ کر اپنے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ غلامی اور محبت کا بھی ثبوت دیں. قادیانیت سے مماثلت کے پروپیگنڈا کے جواب پر اس کا نام مشن حکم اذان رکھا جاتا ہے, لیکن اذان تو ہر صورت ہوگی. ناظرین, کل رات سے ایجنسیوں کی مختلف رپورٹس جب اوپر پہنچی ہیں کہ یہ جو مشن نور ہے, کروڑوں لوگ اپنی چھتوں پہ کھڑے ہوں گے اور اذان دیں گے اور پھر ویڈیوز بنیں گی اور پوری دنیا یہ ویڈیوز دیکھے گی, تو اس کے بعد خاصی پریشانی ہے. اس کے بعد عمران ریاض خان نے بھی بتایا کہ رات کو مختلف میٹنگز ہوئی ہیں, کچھ مولویوں کو بھی اٹھایا گیا, انہیں کہا گیا کہ آپ فتوے جاری کریں. فتویٰ تو کسی نے کیا اس حوالے سے بھی جاری کرنا ہے, لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آئیڈینٹیفائی کریں کون لوگ یہ کر رہے ہیں. احمد خان سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ, انہوں نے یہ جو ہے سب سے پہلے شروع کیا تھا. لیکن آپ دیکھیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے, سوشل میڈیا کے لوگ ہیں, بڑی انہوں نے قربانیاں دی ہیں. علاؤدین کے والد کو, ادھر اللہ ان کو کہتے ہیں, سوری, والد کو اٹھایا گیا. اسی طرح سے علی زئی کی بھائی کو قتل بھی کر دیا گیا, لیکن یہ لوگ خان صاحب کے ساتھ کھڑے. اب قیادت سے نا امید ہو چکے ہیں لوگ, لیکن خوف کیا ہے کہ بھئی اسٹیبلشمنٹ یہ اس وقت اس چیز کو لے کے پریشان ہے کہ یہ لیڈر لیس ہے, لیڈرشپ کے بغیر نوجوانوں نے یہ شروع کر دیا ہے. تو کہیں ایسا نہ ہو, ذرا کوئی ایک چنگاری کافی ہوتی ہے. اب آپ دیکھیں کہ انقلاب کس طرح سے برپا ہوتا ہے, کوئی ایک ہی چیز ہوتی ہے. یہ جس طرح سے ججز 5 اسلام آباد ہائی کورٹ کے اٹھ کے کھڑے ہو گئے, جنہوں نے خفیہ ایجنسیوں کی عدلیہ میں مداخلت کے خلاف خط بھی لکھا تھا, اور یہ بھی عمران خان صاحب والا جملہ کہہ کے آئے ہیں عدالت میں. ان سے پوچھا گیا کہ آپ استعفیٰ دیں گے, تو انہوں نے کہا نو وی ول فائٹ, جس طرح عمران خان کہتا ہے وی ول فائٹ. اور پھر جس طرح سے وکلا کھڑے ہو گئے ہیں ان کے ساتھ, تو یہ تمام تر جو مناظر ہیں اس وقت طاقتور ان چیزوں کو لے کے بڑے پریشان ہیں, کیونکہ کوئی ایک ہی ایسا پوائنٹ ہوتا ہے کہ لوگ اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں. اب جسٹس جہانگیری صاحب, طارق محبوب جہانگیری, آپ دیکھیں ایڈوکیٹ جنرل بھی رہے بیچارے وہ, ٹھیک ہے, اور 30 سال پریکٹس کی ہے. تب تو نہیں ان کی ڈگری جعلی تھی, آج ان کی ڈگری جو ہے وہ جعلی ہو گئی. جب اسلام آباد کے حلقے انہوں نے کھلوائے اور فارم 45 کا کٹا چٹا کھول کے رکھا انہوں نے, تو اس کے بعد ان کی ڈگری جو ہے وہ جعلی قرار دی جا رہی ہے. اس طرح سے جو ٹاؤٹ وکلے ہیں ان کو بھی جوتیاں پڑ رہی ہیں. واجد گیلانی صاحب جو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر ہیں, اور پی ٹی آئی کا ووٹ لے کے یہ صاحب منتخب ہوتے ہیں اور جا کے وزیر قانون اعظم نذیر طارٹ کے ساتھ ہاتھ ملا لیتے ہیں. تو کل ان کو وکلا نے کہا کہ بھئی آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں, یہ آپ کیا کریں, ووٹ آپ ہم سے لیں عمران خان کے نام پہ اور آپ ادھر ہو جائیں. تو انتظار پنجودہ کو پھر انہوں نے دھکا دیا, اور پھر اس کے بعد انہوں نے ایف آئی آر کروائی وکلا کے خلاف. ایمان مزاری اور ہادی چٹھا کے گھر رات کو ریڈ بھی کیا, چھاپے مارے پولیس نے گرفتاری کے لیے. لیکن اب وکلا بھی اس طرح سے کھڑے ہو گئے ہیں. تو مشن نور جو ہے اس کا نام تبدیل کیا گیا ہے, مجھے ہے حکم اذان, لیکن یہ ہوگا کیونکہ اس وقت تاریک اندھیرا ہے ملک کے اندر. اس وقت ملک کے اندر جو ہے وہ کوئی عدالتیں کام نہیں کر رہی, ججز خود انصاف کے لیے بھٹک رہے ہیں, وہ خود انصاف کے متلاشی ہیں, اور بے ایمان, بے رحم,
نالائق نااہل کرپٹ حکمران جو ہے اس وقت آپ دیکھیں کہ دنیا بھر کے سیر سپاٹے کر رہے ہیں اور اپنی عوام بھوک سے مر رہی ہے، بے روزگاری کہاں تک جا پہنچی ہے، 50% تک جو پاکستان کی ٹوٹل پاپولیشن ہے اس میں سے 45% آلموسٹ خطے غربت کی لکیر سے نیچے جا چکی ہے۔ اشرافیہ دوسری طرف ان کی مراد، ان کی عیاشیاں کم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ تو ایسے میں عوام نے اور کیا کرنا ہے؟ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے آگے ہی سر بسجود ہونا ہے اور اللہ تعالیٰ سے ہی انہوں نے مدد طلب کرنی ہے